بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. درجہ شہادت تک رسائے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ کوئی شخص بغیر شہادت کے شہیدوں کے ساتھ ہو سکتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص دن یا رات میں 20 مرتبہ موت کو یاد کرے وہ شہید ہو سکتا ہے. ایک دوسری حدیث میں ہے کہ جو شخص روزانہ 25 مرتبہ اللہم بارک لنا فی الموت وفی ما بعد الموت، اے اللہ میری موت میرے لیے مبارک اور موت کے بعد والی چیزوں میں بھی برکت عطا فرما، یہ دعا پڑھے تو وہ شہیدوں کے درجوں میں ہو سکتا ہے انشاءاللہ.